مولا رضا بادشاہ کے حرم میں داخل ہوتے ہوئے یہ اذن ورود پڑھا جاتا ہے، یہ یہاں پہ لکھا ہے، یہاں پہ لوگ کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں، اور یہ زیارت مختصر امام رضا علیہ السلام ہے، یہ بھی لوگ یہاں پہ کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں۔ اس وقت صبح صبح کا وقت ہے، 6 بجے ہیں ایران میں، اور میں اس وقت پہنچا ہوں مولا رضا بادشاہ کے حرم میں، اور میں یہ پڑھ کے اب آگے بڑھنے مولا کے حرم میں جا کے ہم نے سب سے پہلے خطبہ سنا، مولا کے دسترخوان کا یہ ٹوکن ملا ہے، ابھی ہم جا کے مولا کے دسترخوان پہ ناشتہ کریں۔ میں آپ کو مولا کا دسترخوان دکھاتا ہوں، کتنا وی آئی پی، اور یوں لگتا ہے آپ بہت بڑے کسی ریسٹورینٹ میں آ گئے ہیں، اتنا کمال کا یار، یہ اور کہیں بھی آپ کو ایسا ماحول نظر نہیں آئے گا۔ یہ بھی ہمیں ٹکٹ ملا ہے مولا کے دسترخوان کا، بھی ہم جا رہے ہیں نیچے دسترخوان پہ ناشتہ کرنے کے لیے، لائن میں لگتے ہیں، اور پھر یہاں پہ مولا رضا بادشاہ کے دسترخوان پہ مولا کی مہر لگائی جاتی ہے آپ کی ٹکٹ کے اوپر، اور پھر آپ کو اندر دسترخوان بھیجا جاتا ہے۔ بڑا ہی وی آئی پی ماحول رکھا گیا یہاں پہ۔ کتنا ہی خوبصورت، کتنا پیارا وی آئی پی وہاں رکھا گیا، سبحان اللہ، شمس شموس، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ یہ مولا رضا بادشاہ کا دسترخوان ایسے لگ رہا ہے کسی بہت ہی وی آئی پی ہوٹل میں داخل ہو گئے۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ انہوں نے پارسل لینا ہوگا جی، آ کے داخل ہو گئے ہیں مولا رضا کا دسترخوان۔ یہ دیکھیں کتنے خوبصورت طریقے سے ٹیبلز لگائے گئے ہیں، اور یہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، یہ دیکھیں کیا بات ہے، کتنے خوبصورت یہ ٹیبلز لگائے گئے ہیں، کتنے خوبصورت طریقے سے یہ کروائے گئے۔ شام یہاں پہ خائران اور لوگ ناشتہ کر رہے ہیں، سبحان اللہ، وہ دیکھیں گے عامر بھائی آ جائیں ادھر، یہ دیکھیں جی کتنے خوبصورت ٹیبلز، اور یوں لگ رہا ہے آپ کسی وی آئی پی ریسٹورینٹ میں آ گئے ہوں جیسے، آپ ایسا فیل ہو رہا ہے آپ کو۔ عامر بھائی یہ دسترخوان آپ دیکھ رہے ہیں، ماشاء اللہ، یوں لگ رہا ہے جیسے کسی وی آئی پی ریسٹورینٹ میں آ گئے ہیں، کتنا خوش جانا ہے۔ یہ وی آئی پی نہیں، یہ 7 سٹار نہیں، یہ 10 سٹار نہیں، یہ 11 سٹار نہیں، یہ جنت والا کھانا ہے۔ واہ واہ واہ، اور یہ خوش نصیب انسانوں کو نصیب ہوتا ہے جنت کا کھانا۔ واہ واہ، مولا رضا بادشاہ کا دسترخوان۔ قمر بھائی آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ، کچھ نہیں، شکر الحمدللہ کروں گا کہ ایسی نہیں تھی، کار نہیں تھی جو مولا نے ایک دن بخش دیا، شکر الحمدللہ۔ اور یہ دیکھیں ایرانی جتنے لوگ ہیں وہ آپ کو جب آپ اندر آتے ہیں تو بڑی خوشی سے کہتے ہیں جی خوش آمدید، اور بڑے ہی محبت اور پیار کے ساتھ آپ کو یہ کھانا پروسا جاتا ہے یہاں پہ، بڑی محبت کے ساتھ۔ اور ایران کی عوام یہاں پہ بہت زیادہ آتی ہے، قاہران بہت آتی ہیں ماشاء اللہ سے، بڑی محبت اور چاشنی کے ساتھ یہاں پہ۔ یہ پھر یہ دیکھ، یہ ٹکٹ جو ہوتی ہے ہماری، وہ ہم سے لے رہے ہیں، وہ ٹکٹ اپنا ٹکٹ وہ لے لیتے ہیں واپس، اور پھر یہاں پہ آپ کو یہ دکھانے دیتے ہیں، دیکھیے یہ بقایا بہت ہی، اس طرح عامر بھائی نے بتایا، ورڈز نہیں ہیں کہ ہمارے یہاں 7 سٹار 5 سٹار بولتے ہیں، لیکن یہ مولا رضا بادشاہ کا دسترخوان جو پوری دنیا میں مشہور ہے، اور یہ ہر وقت چل رہا ہے۔ بڑے خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو یہاں پہ آتے ہیں اور جن کو یہ کھانا نصیب ہوتا ہے، تو ہم یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم یہاں پہ آئے ہیں، اور یہ ہمارے ٹیبل پہ اب کھانا رکھنے لگ گئے ہیں وہ لوگ، اور ہمیں یہ مولا نے شرف بخشا ہے۔ یہ آپ دیکھیں ذرا، یہ مولا رضا کا دسترخوان ہے جہاں پہ ہم سکھنا ہے، بسم اللہ بسم اللہ، شکریہ۔ لوبیا جی، کل بھی ہم نے ناشتہ کیا تھا، عامر بھائی نے پرسوں کیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا لوبیا، یہاں پہ لوبیا کی سبزی بہت زیادہ کھائی جاتی ہے، بہت لذیذ بنتی ہے، تو کل نہیں تھا تو میں نے ان سے شکوا کیا، تو آج عامر بھائی مجھے کہہ رہے ہیں کہ آج آ گیا جی، آپ کا شکوا ختم ہو گیا جی۔ لیکن یہ شیر بھی، یہ روٹی ہے یہاں کی، اور یہ بہت ہی لذیذ ہے، یعنی کہ آپ کو اس کے اندر ایک منفرد ذائقہ آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہاں پہ یہ رکھے جاتے ہیں بریڈز وغیرہ، یہ آدھے کپ، یہ کریم، یہ تلام والا حلوہ، دوبارہ ذرا بتائیے، یہ کریم ہے، اوکے، یہ تل کا حلوہ ہے،
اچھا اچھا صحیح صحیح یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ کریم ہے، یہ رضوی جس کے اوپر لکھا ہوا ہے، اور یہ حلوہ ہے، حلوہ اس کے اوپر یہ دیکھیں ذرا، حلوہ کبیر لکھا ہوا ہے اس کے اوپر، اور یہ جتنی مصنوعات آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہو، یہ بلیک ٹی ہے، کافی رکھی گئی ہے، یہ کپ ہے جی، اور یہ اس میں سے آپ یہ ڈال کے اور یہ ٹی آپ بنا سکتے ہیں، یہ پیکٹ ہے شکر کے، یہ شکر ہے، شکر قسم کی دو ڈھیلیاں اس کے اندر ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ جتنی مصنوعات ہیں چمچ تک یہاں پہ پیکڈ انہوں نے آپ کے لیے کیے ہوتے ہیں، باہر بھی جیسے میں نے آپ کو دکھایا تھا جہاں پہ پانی آپ پیتے ہو وہاں پہ آپ نے ایک گلاس جو وہ یوز کیا ہے، بالکل نیا گلاس ہوتا ہے، پاکستان میں ہو تو ہم تو اس کو 100 دفعہ یوز کریں، ایک دفعہ یوز کر کے آپ اس کو ڈسٹ بن میں آپ ڈال دیں تو آپ کے لیے اگلا گلاس نیا ہوگا، تو یہ مولا کی کرم نوازی ہے، اور یہ جتنی مصنوعات ہیں یہ ساری مصنوعات ایران کی اپنی ہیں، کوئی بھی مصنوعات باہر کی نہیں ہے یہاں پہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہم اس قابل بالکل بھی نہیں تھے، یہ صرف مولا کا کرم ہے، یہ سعادت خدا نے بخشی ہے، مولا کے در پہ ہم آئے ہوئے ہیں، اور ان کے جو ان کا دسترخوان ہے یعنی کہ ہم مولا کے مہمان ہیں، یہ کتنی بڑی کرم نوازی ہے، دسترخوان پہ بندہ اسی پہ جاتا ہے جس کا مہمان ہوتا ہے، مولا نے کہ گھر پہ ہم آئے تو مولا نے کہا کہ آ جاؤ اب ناشتے کا وقت ہو گیا ہے، میرے گھر کے دسترخوان پہ آ کے بیٹھ کے کھانا کھاؤ، یہ کتنی بڑی کرم نوازی ہے الحمد للہ، اور یہ پوری دنیا میں مشہور ہے، اور ایسا خوبصورت انتظام ہوئی، ایرانیوں نے بہت ہی خوبصورتی سے یہاں پہ اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں، یہ دیکھیں پلیٹس کے اوپر بھی لکھا ہوا ہے آستانِ قدس رضوی، سبحان اللہ، یہ مہمان سرا امام رضا علیہ السلام، کیا بات بہن جی، ابھی ہم کرتے ہیں تھوڑا سا ناشتہ، پھر اس کے بعد آپ کے ساتھ چلیں، یہاں پہ جو کھانے کا ٹیسٹ ہے نا وہ آپ کے پاکستان سے تھوڑا ڈفرینٹ ہوگا، اس کو ایڈجسٹ کرنا ہوگا، ٹیسٹ ہے بہت اچھا، وہ ڈیولپ نہیں ہوتا آپ کو، یہ دیکھیں یہ کریم ہے، کریم کے ساتھ آپ پہلے لگاتے ہیں، پھر اس کے بعد یہ لوبیا، لوبیا کے ساتھ جب آپ لگاتے ہیں اس طرح، یہ پانی بھائی نہ گراؤ نہیں چاہیے، لوبیا کے ساتھ لگا کے جب آپ اس طرح یہ کھاتے ہیں، وہ ٹیسٹ ہے جو میں نے زندگی میں کوئی فیل نہیں کیا، لیکن یہ کیونکہ نیا ہے دفعہ یوں تو لگا، لیکن مزہ بھی آ رہا ہے، اچھا لگ رہا ہے تو ہم یہ کھا رہے ہیں، مجھے لگتا ہے جو بھی دسترخوان پہ آتا ہے کوئی بھی ایسا اس کو وہ یہ کہ مجھے ذائقہ بھی اچھا لگا، پسند رہتا ہے، پسند یہ سب کو آتا ہے، جب وہ پہلی بار بہت سارے لوگوں کے لیے ذائقہ نیا ہوتا ہے جو باہر سے آتا ہے، جو ایرانی لوگ آپ دیکھ رہے ہیں یہ خاندان بیٹھے ہیں، اتنے لوگ ایرانی سارے یہ تو آتے ہیں، ہمارے لیے یہ نیا ٹیسٹ ہے، لیکن یہ ٹیسٹ بغیر کھل جاتا ہے آپ کو، اچھا بھی لگتا ہے آپ کھاتے ہیں، اوکے جی جی، بلیک ٹی ہے جی، اوپر فارسی میں لکھا ہوا ہے چائے تلالو، بلیک ٹی ہے جی، یہ دیکھیے اس سے میں نے پانی ڈالا ہے، تو یہ پیکج ہے شکر کا، میں نے آپ کو بتایا تھا یہ شکر کے سفر ہیں، بہت ادھر دکھاؤ کیونکہ شکر کے ٹکڑے میں نے اس میں ڈال دیے دونوں، تب یہ چمچ ہے، چمچ میں یہ دیکھیے، یہ چمچ دیکھیں کتنا خوبصورت طریقے سے انہوں نے اس کے اندر رکھا ہوا ہے، چمچ یہاں سے ڈالیں گے اس کو میں کروں گا مکس، اچھی طرح کتنا خوبصورت اور پیارا انتظام ہے، اچھا لگ رہا ہے، دور آپ کے اندر ایک سولائزیشن، ایک تہذیب آ گئی ہے آپ کی دکان میں بیٹھ کے، میں دیکھ رہا ہوں اتنے سارے لوگ کھانا کھا رہے ہیں، اتنا پیارا انتظام ہمارے لگائی زمین ہے، یہ آپ بہت بڑی آنند بھائی تھی، اسی بات کے لوگ کھانا کھا کے بھاگ جاتے ہیں، اور یہاں پہ ایک لمحے بیٹھنا ایک بہت بڑا ثواب ہے، بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا اعزاز ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ، اور ہم مولا کے مہمان ہیں، سب سے بڑی بات یہ مولا کے گھر، مولا نے کہا کہ آؤ میرے گھر پہ ناشتہ کرو، میرے دسترخوان پہ آؤ، اتنا بڑا اعزاز ہے۔ السلام علیکم جی دوستو، آپ نے دیکھا ابھی ہم کھانا کھا کے باہر آ رہے ہیں، اور یہ مولا کا دسترخوان، اور یہ میں اگین وہی بات بولوں گا کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم مولا کے گھر میں آئے ہیں تو مولا نے ہمیں کہا ہے کہ میرے دسترخوان پہ آؤ اور آ کے ناشتہ کرو، یہ کتنا بڑا اعزاز ہے الحمدللہ، اور اب یہ ناشتہ کر کے ہم باہر آ رہے ہیں، اور بڑا طبیعت کو سکون ملا ہے، اور ایک جو روٹی تھی یہاں کی وہ بھی یعنی کہ کمپلیٹ نہیں ہوتی ہے، آدھی آدھی ہوتی ہے، کیونکہ ان کی روٹی بڑی ہوتی لمبی ہوتی ہے، بڑی ہوتی ہے بہت، وہ ہم کھائیے، اور ہم ویسے گھروں میں بہت زیادہ روٹیاں کھانے والے جوان ہیں، لیکن ہمارا پیٹ بھر گیا الحمدللہ، یعنی کہ اس وقت وہ نہیں لگ رہا کہ بھوک لگ رہی ہو یا یہ وہ، ایسا سین نہیں ہے الحمدللہ، کیوں کون ہے بھائی، ایسے ہی ہے، ایسا ہی ہے بالکل،
آپ کو اب تو نہیں نا فیل ہو رہی بھوک؟ تو یہ میرے مولا کے خزانے سے جو لنگر ملتا ہے وہ آپ کی نسلوں کو بھر دیتا ہے. واہ, یہاں سے پارسل لنگر جو آپ لیتے ہو وہ شکرن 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 شکرن. دیکھیں کتنی محبت سے یہ لوگ آپ کو خوش آمدید خوش آمدید, اس طرح پیار سے. ایرانی ایرانی لوگ بہت اچھے ہیں, مولا کے در پہ بہت پیاری ڈیوٹی ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. یہ میں آپ کو مزید دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں کتنے اچھے پیار سے. دیکھیں کتنی محبت سے, اور یہ سامنے میرے مولا کا روزہ ہے. یہ جو شرف ہے یہ بہت بڑا شرف ہے. یا علی یا علی, تھینک یو. دیکھیں کتنے پیارے لوگ ہیں, کتنی محبت سے آپ کی خدمت کرتے ہیں زائرین کی یہ لوگ. کیا بات ہے, سبحان اللہ. یہ ہے میرے مولا کا دسترخوان, اور یہ ہماری قسمت. آج ہم نے دوسری بار یہاں سے ناشتہ ہم نے کیا ہے, الحمد للہ رب العالمین. قمر بھائی شکر الحمد للہ بھائی, نشان بھائی شکر الحمد للہ. جی مولا پاک کا کرم ہوا ہے, اور آج ہم نے مولا کے دسترخوان پہ لنگر کیا ہے, الحمد للہ رب العالمین. جی ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو میوزیم کی بھی ہم زیارت کروائیں گے. یہاں سے جانے کے بعد ہمیں اس طرح کا مخلص بنا, ہمیں اس طرح کا مفاد حاصل ہے. ہمارا مرنا جینا بس انہیں گے. یا اللہ یہ تو ولی اللہ ہے کہ اللہ کو کروڑوں انسانوں میں سے ان کو چن لیا, بلا لیا, بکا دیا, آسمان کے فرشتوں کو طلب کیا جو ان کے قدموں کے لیے مر گیا. ان کے قدم انہیں قدم نہیں رہے, ایک ایک قدم کی وہ ایک ایک عمرے کا ثواب دے. سبحان اللہ, رحمت کے ساتھ ہمارے ماں باپ کو بہترین طریقے ہے. ہمیں اپنے اپنے ماں باپ کے لیے نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لہذا یہ جو مقدس سرزمین ہے یہاں بلائے کرنا کا بلائے یہ رواق غدیر سہن غدیر ہے, جو کہ سہن غدیر میں ہے رواق غدیر, جس میں جتنے انڈین اور پاکستانی یعنی کہ اردو لینگویج بولنے والے جو لوگ ہیں وہ اس سہن میں آتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ جو خطیب اور عالم آتے ہیں وہ اردو زبان میں خطاب دیتے ہیں. باقی زیادہ تر فارسی ہوتی ہے, انگلش کے بھی اسی طرح ہال ہیں اور باقی زبانوں کے بھی ہال موجود ہے. اس وقت یہاں پہ یہ پھول بانٹے جا رہے ہیں, صبح یہیں سے ہم نے ٹکٹ لی تھی دسترخوان کی, اب یہ پھول بانٹے جا رہے ہیں. مولا کی تربت کے پھول ہیں, اور یہ بڑے خوش قسمت لوگوں کو ملتے ہیں کہ جو یہ زائرین ہوتے ہیں جو باہر سے فورن کنٹری سے آتے ہیں, یہ ان کے لیے اسپیشل کچھ اہتمام کیے جاتے ہیں, یہ ان تک یہ بانٹے جاتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین, دیکھیں میرے ہاتھ پہ انہوں نے رکھا ہے ابھی. یہ وہ پھول ہیں جو میرے مولا کی قبر اطہر کے اوپر سے لائے گئے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, اللہم